أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتہائی قابل احترام جناب خان فیض رسول خان صاحب انتہائی قابل احترام جناب چودری جوید احمد صاحب ہیڈ ماسٹر صاحب انتہائی قابل احترام جناب مصطفی خان بلوچ صاحب تے میرے ٹیچر صاحبان معززین علاقہ جڑے میرے سٹیج دے تشریف رکھتے ہیں تے جڑے میرے تلے بزرگ میرے بھرا تے میرے بالوں السلام علیکم سب کل پہلے تو میں معذرت چاہنی ہاں کیری لیٹ تھی گئی ہاں میں انتہائی معذرت چاہنی ہاں کہ تسا سویر دے تھا بیٹھے ہوئے تو انتہائی مشکور ہاں ممنون ہاں تسا یاد کیتے ہیں تسا سدے میں حاضر تھی گیا لیکن لیٹ آئی ہاں ان دی معذرت ہے تے دوچھا میں تو